جی ہاں ناظرین، آج ہم جا رہے ہیں اپنے ہیرو، قومی ہیرو علامہ صاحب کے مزار پہ، ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں. جیسا کہ دوستو، پاکستان کے پیچھے ایک ہسٹری ہے، تو آج اس ہسٹری کا جو مفکر پاکستان ہے علامہ محمد اقبال، آج ہم ان کے مزار پہ ہیں. آگے چلتے ہیں، ادھر دعا بھی کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ کیا بھی کرتے ہیں. ہمیشہ اپنے جو ہمارے ہیرو ہیں ان کو کبھی نہ بھولیں. جو قومیں اپنے ہیرو بھول جاتی ہیں وہ قومیں بہت پیچھے رہ جاتی ہیں. تو یہ ہمارے ہیرو ہیں جنہوں نے ایک نظریہ دیا مسلمانوں کو، اپنے شاعری کے ساتھ انہیں جوش بھلبلا دیا، اور اس صورت میں ہمارا ملک پاکستان بنا، جس کے ساتھ ساتھ محنت قائد اعظم صاحب کی بھی تھی. تو یہ ہمارے مفکر پاکستان ہیں، نظریے ہیں ان کے پیچھے، ایک نظریہ ہے. تو آپ بھی آئیں، ضرور دعا کریں. آگے چلتے ہیں. جیسا کہ آج کی ہم یہ ویڈیو لائے تھے، اپنے جو قومیں، پہلے بھی بات کی ہے، جو قومیں اپنے ہیرو بھول جاتی ہیں وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہیں. تو یہ ہمارے ہیرو ہیں علامہ صاحب، جنہوں نے سوچ دی. انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح کو کہا تھا کہ پاکستان ضروری ہے، اور ان کو خواب آیا تھا، اور ساتھ ساتھ انہوں نے شاعری کے ساتھ ایک جذبہ دیا. تو یہ ہمارے ہیرو ہیں، ہیرو نہ بھولیں. پاکستان زندہ باد. السلام.